बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और साथियों। फ़रीद ख़ान वॉइस फ्रॉम शिकागो से कुछ अपना एनालिसिस लेकर हाजिर हुआ और मैं काफ़ी दिनों के बाद आज वीडियो बनाने बैठा हूँ। तो उसमें मेरा ये एक आज जो जिस पे सबसे ज़्यादा हॉट इशू बना हुआ है वो ब्रॉडशीट वाला केस है। तो मैं उसी पे बात करना चाहूँगा चंद मिनट के लिए कि मैंने कई इंटरव्यू सुने उसके कोसवी के वो इरफान हाशमी के साथ भी सुने। और इरफान हाशमी का एक और साहब है, उन्होंने कल एक इरफान हाशमी का इंटरव्यू किया। लेकिन जो मैं इरफान हाशमी का जो एक चौथा या पांचवा इंटरव्यू है कोसवी के साथ जिसका उन्होंने कहा उन्होंने उसमें मैं उस हवाले से बात करूँगा। और जितना इस केस को ट्विस्ट दिया गया है और जितना उसके पहले वाले बयान को ट्विस्ट दिया गया, अल्लाह माफ़ फरमाए लेके मतलब है कि अगर वो जो दुनिया कह रही है और उस पर जिस तरीके से इंडियन लॉबी और फिफ्थ जनरेशन वॉर की जो बात है उसमें बिल्कुल सही है। हमारा मीडिया जब हम खुद ही बिक जाए, हम खुद ही मुल्क के दुश्मन बन जाए, अपने दुश्मन बन जाए, तो फिर हमें दुश्मनों की ज़रूरत नहीं है। समझे जिस तरीके से मतलब सिर्फ पर्सनलाइज लड़ाई है इमरान खान से इन तमाम सहाफ़ियों की, कोई लॉजिक पे नहीं है, कोई एथिक्स पे लड़ाई नहीं है, पर्सनलाइज है कि आप हमें प्लीज़ नहीं कर रहे, आप हमें खुश नहीं कर रहे, आप हमें पसंद नहीं है, सिर्फ इस वजह से। चाहे वो हामिद मीर हो, चाहे वो अपने तलत हुसैन साहब हो, चाहे वो कोई और हो। एक और साहब है जो कभी मुजीब रहमान शामी का इंटरव्यू किया करते थे, वो साहब हो या सलीम साफ़ी हो, कोई भी हो, मतलब है कि उनकी कोई सिर्फ ज़ातियात की लड़ाई है, ज़ाती दुश्मन लड़ाई है, नाराज़गी है और कोई वजह नहीं है, कोई उसमें एथिक्स नहीं है। तो खैर मैं बात करना चाहूँगा, मैं उसका जो अभी परसों जो इसका इरफान हाशमी का इंटरव्यू आया है जिसमें मैंने सुना है, उसने बार बार इरफान हाशमी ने उससे ये पूछा क्या आपसे शहजाद अकबर ने ब्राइब की बात करी, क्या आप ब्राइब लेने की बात की, कुछ उसने कोई कमीशन की बात करी। तो उसने स्ट्रेट फॉरवर्ड एक नहीं उस 10-12 मिनट के इंटरव्यू में उसने 3-4 दफ़ा उसने कहा नो नो। उसने कोई मेरे से कोई बात नहीं करी ब्राइब की, कोई नहीं करी। लेकिन उसने उसके अलावा 2-3 दफ़ा उसको फूल करार दिया, उसको फूल करार दिया और उसको कहा कि वो फूल है। वो मेरे से मुलाकात में वो ये कहते रहे कि जी जो आपका 20% का कमीशन है वो कम कर ले आप। मतलब आप एक आदमी की सिंसियरिटी को देखें, वो आदमी आपसे आपके लिए कौम के लिए ये कह रहा है कि आप जो अपना जो 20% का कमीशन है उसको कम कर ले ताकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को मुल्क को ज़्यादा से ज़्यादा चला जाए पैसा। लेकिन हमारे अल्लाह माफ़ फरमाए क्या क्या जवाब देंगे जाकर अपने खुदा को कब्र में और अल्लाह के पास। मैं तो माफ़ी मांगता हूँ जनाब, अल्लाह माफ़ फरमाए। ये तो इंतहा से ज़्यादा जो है ना बदतमीज़ी है। और मतलब किसी ऐसा लगता है कि कोई बहुत ही घटिया नस्ल के घटिया खून के लोग हैं जिनकी रगों में ये खून दौड़ रहा है। और जो जिस तरीके के और मतलब है कि अल्लाह माफ़ करे सियासत को, तो बस शरीफ आदमी तो सियासत में कभी ना आया है ना आ सकता है हमारे मुल्क में ख़ास तौर से। तो उसका हशर वही होगा जो आज इमरान खान का हो रहा है। तो बहरहाल मैं ये कहना चाह रहा था कि उसमें उसने कहा कि आप देखें उसने अभी जिस पे जो केस सारा का सारा बना हुआ है वो ये है कि $1 बिलियन सऊदी अरब से सिंगापुर ट्रांसफ़र होते हैं, जिसने की उसने इन्वेस्टिगेशन करके गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ये कहा, नैब को ये कहा कि ये $1 बिलियन है, मेरा कमीशन 20% है जिसका एग्रीमेंट है आपका मेरे से, आप मुझे वो 20% दें, मैं आपको 1 बिलियन की इन्वेस्टिगेशन करके पूरी रिपोर्ट आपको देता हूँ। उसने रिपोर्ट क्या मतलब वो अब आपने केस लड़ना है गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर से, या वो सिंगापुर से जब इंग्लैंड चले गए तो वो पैसे वापस आपको लेने।
اور ان کا جو اسٹینڈرڈ ہے، اور وہ یہ تمام انگلینڈ کے اندر جو کمپنیاں امریکہ میں ہیں، وہ جو اس قسم کی انویسٹیگیشنز کرتی ہیں، جو یہ وکیلوں کی کمپنیاں ہیں، اور وہ ان کا کمیشن 20% کا کمیشن ہے، کیونکہ ان کے اپنے ایکسپنسز ہوتے ہیں، ان کے لوگ ہیں جاب کر رہے ہیں، اتنا آسان نہیں کہ وہ گھر بیٹھے ہوئے کوئی کمپیوٹر پہ نکال کے دے دیتے ہوں گے کہ جی آپ نے فلاں آدمی کو جو ہے، ان کے اس پہ پیسے خرچ ہوتے ہیں، ٹریولنگ ہوتی ہے لوگوں کی، تو اس میں وہ 20% لیتے ہیں۔ تو اس کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ شہزاد اکبر آ کے میرے سے 20% کم کرنے کی بات کر رہا ہے 1 بلین میں سے، یہ نہیں کہہ رہا کہ جو نا یار میرے کو جو 800 ملین گورنمنٹ کو ملیں گے اس کی بات نہیں کر رہا، تو بول رہا میں اس کو میں فول کہوں گا کہ ہی از فول، کہ وہ میرے سے اپنا کمیشن کم کرنے کی بات کر رہا، سمجھے نا، اور میرے سے اس نے، لیکن اس نے 2018 یا 19 کی ایک میٹنگ کا تذکرہ کیا ہے کہ جو نیب کے افسران تھے، اس میں وہی لوگ ہیں جو میں پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، اسٹیبلشمنٹ کے لوگ، ناعاقبت اندیش لوگ، جو اس ملک کو دیمک کی طرح چاٹ رہے ہیں، اس ملک کی دولت کو دیمک کی طرح چاٹ گئے ہیں، وہ ان لوگوں میں سے ایک صاحب تھے جنہوں نے اس سے کہا کہ جی یہ جو 20% آپ کو ہے وہ اس میں ہمارا کتنا کمیشن ہوگا۔ اور میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں، اس میٹنگ کے اندر شہزاد اکبر موجود نہیں تھا، میں تو شہزاد اکبر کو جانتا بھی نہیں ہوں، میں تو کبھی اسے ملا بھی نہیں ہوں، میں نے کبھی صرف ٹی وی پہ دیکھا ہے، اس کی پریس کانفرنسز دیکھی ہے کچھ، یا اس کا نام سنا ہے اس شخص کا، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں جو میں آپ کو اس انٹرویو کا، عرفان ہاشمی، آپ ابھی اس کے عرفان ہاشمی کا چینل کھول کے دیکھ لیجیے، ابھی جو اس کا انٹرویو ہے پرسوں میرے خیال سے 2 دن پہلے کا انٹرویو ہے اس کا، عرفان ہاشمی کا، تھرسڈے کا میرے خیال سے انٹرویو ہے، وینسڈے تھرسڈے کا، اس میں آپ سن لیجئے اس نے جو اس سے کوسوی سے انٹرویو کیا، براڈ شیٹ کے مالک سے، سمجھے، اور اس سے پہلے جو کچھ بھی ہو چکا ہے اس میں، مطلب یہ کہ آپ، افسوس کا مقام ہے، ہم اتنے گھٹیا ہو جائیں گے، اتنے گھٹیا لوگوں کو ہم منتخب کریں گے، میں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا، مطلب بے انتہا لوگ۔ اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں، خاص طور سے جو لوگ جن کو کچھ آج سے 10-15 سال پہلے انٹرویو کے اندر عمران خان صاحب نے اپنے کہا تھا کہ جی جو یہ اردو اسپیکنگ لوگ ہیں جو انڈیا سے آئے تھے کراچی مائیگریٹ کر کے سندھ میں اور کچھ علاقوں میں، وہ پڑھے لکھے قوم تھے، وہ اس میں سے پڑھے لکھے لوگوں کو جس طریقے سے زبردستی ڈپرائیو کیا گیا اور ان کو وہ ملک چھوڑنے پہ مجبور ہو گئے، وہ اس میں سے پڑھے لکھے تو 80% ملک سے باہر چلے گئے، اب صرف 20% لوگ رہ گئے کراچی اور انٹیریئر سندھ کے اندر، وہ ان کو آپ کو پتہ ہی ہے، آپ ان سب کے ساتھ آپ ان لوگوں کو ساتھ دیں۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا گورنمنٹ کے لیے میرا اشارہ یہ ہے کہ آپ انویسٹیگیشن کریں اور اس شخص کا نام نکلوائیں، وہ حاضر سروس اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے یا ریٹائرڈ آدمی ہے، اس کو عبرت کا مقام بنائے کہ تو نے کیسے رشوت مانگی اس سے، کیسے برائب مانگی اس نے۔ اور عمران خان صاحب کے لیے یہ ایک امتحان ہے، سول سپریمیسی کا ایک بہترین نشان بنا دیں آپ اس شخص کو، اور میں تو کہہ رہا ہوں ایک اور قانون پاس کریں کہ جو شخص، چاہے وہ فوجی ہو، چاہے وہ عدلیہ کا ہو، چاہے بیوروکریسی کا ہو، چاہے وہ سیاست دان ہو، یا چاہے کوئی اور آدمی ہو، جس نے رشوت لی، حرام کمایا، اس کو سزائے موت، اس کے بغیر آپ ملک کو سدھار ہی نہیں سکتے۔ تو میں گورنمنٹ کو، پاکستان کو مشورہ دوں گا کہ پہلی فرصت کے اندر آپ اس میٹنگ کے جو لوگ تھے جنہوں نے کافی کے اوپر کوسوی کے ساتھ شامل تھے، اس میٹنگ میں نام نکلوائیں اور اس ایک انڈیویجول آدمی کو عبرت کا نشان بنا دیں۔ باجوہ صاحب سے کہیں کہ اس آدمی کو عبرت کا نشان بنائیں، اس آدمی کو ٹھکانے لگا دیں، آپ لٹکا دیں چوراہے پہ اسلام آباد کے، پھر آپ دیکھیں کیسے کوئی جو نا گورنمنٹ کے خلاف کام کرتا ہے، گورنمنٹ کے خلاف۔ یہ گورنمنٹ کو، اس حکومت کو بدنام کرنے کی ایک سازش تھی اسٹیبلشمنٹ کے ان لوگوں کی جو لوگ نواز شریف کو دوبارہ لے کے آنا چاہتے ہیں، جس طریقے سے ڈیولپ کیا جا رہا ہے مریم نواز شریف کو۔ آج کا میرا یہ انالیسس آپ لوگوں کو پسند آئے تو میری ویڈیو کو سبسکرائب کریں، میرے ویلاگ کو سبسکرائب کریں، اور اس میں اپنے کمنٹس ڈالیں، اور میں کئی ویڈیو بنانا چاہتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ۔ کچھ دیر کے بعد میں، کچھ مہمان آنے والے ہیں، ان کے جانے کے بعد میں پھر ایک دوبارہ ویڈیو بناؤں گا،
کہ کس طریقے سے جو ہے نا یہ مریم کو ڈیولپ کیا جا رہا ہے. تو اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.